अस्सलाम नाज़रीन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। रिटायर्ड जनरल अमजद शुएब साहब के हवाले से कल जो खबर आई उस पर हमने बात भी की थी, और वो उस वक्त की बात है कि मैंने उनको कोशिश की कि मेरा उनसे टेलीफोन पर रब्ता हो जाए। मैंने उनको कॉल की लेकिन उनका नंबर बंद जा रहा था। ऐसा नॉर्मली होता नहीं है कि जनरल अमजद शुएब साहब का नंबर बंद हो, जिसकी वजह से काफ़ी परेशानी भी हुई। और उसके बाद हमने बात की कि किस तरह से उनको FIA का नोटिस मिला, किन वजूहात पर उनको FIA का नोटिस मिला, और वो रज़ाकाराना तौर पर जो उनको 13 तारीख को बुलाया था, लेकिन उनसे रात में मेरी जब बात भी हुई तो उन्होंने मुझे उसकी डिटेल बताई। मैं चाह रही थी कि वो डिटेल्स भी आपसे शेयर करूं, तो मैं ज़रूर बताऊंगी कि जनरल अमजद शुएब साहब के साथ किस तरह से वो गए और किस तरह से उनसे सवाल जवाब हुए और फिर क्या उनके साथ हुआ। और लेकिन उसके बाद रात में एक और वीडियो मुझसे शेयर की गई। मैं हैरान रह गई क्योंकि ये बात पहली दफ़ा सामने नहीं आई है। 19 जून को जब खुर्रम दस्तगीर साहब ने एक तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम में ये बात की थी और उन्होंने ये इंकशाफ किया था, उस पर भी बड़े टॉक शोज हुए थे, बड़ी बात हुई थी, टॉक ऑफ द टाउन थी। लेकिन उसके बाद फिर सब कुछ मट्टी पा गई। आज जब हमने रात गए, मैंने ये देखा और मैंने इसको ट्वीट भी किया। मैं चाहूँगी कि मैं आपको इसको सुनाऊँगी कि ये बेसिक ये क्या है और अब इसका जवाब कौन देगा। असल सवाल ये कि इसका जवाब कौन देगा, ये जरा सुनते हैं पहले। ख्वाजा साद रफीक। आप समझते हैं कि आपका फैसला गलत था दूसरी कश्ती में सवार होना? अगर इमरान खान पे नो कॉन्फिडेंस ना आता तो सुनने क्या होना था? EVM के जरिए 2/3 मेजोरिटी दिलवाई जानी थी इमरान खान को, नंबर 1। नंबर 2, मर्जी की तकर्रियां होनी थी अफवाज पाकिस्तान में। यही रुक जाते हैं। EVM के जरिए 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई जानी थी इमरान खान को। किसने दिलवानी थी ये भी तो बताएं ना, खुलकर बात करें। फौज में अहम तकर्रियां होनी थी। ये उसी बात से मिलती जुलती बात नहीं है जो कि फैसलाबाद जलसे में इमरान खान ने की थी, और उस वक्त एक शोर बरपा हुआ था और बड़ी मुखालिफ बात हुई। बल्कि ISPR की भी हमने एक देखी, बिल्कुल सही बात है, हमने उसकी तायद की कि इमरान खान साहब को ये बात नहीं कहनी चाहिए थी। और अगर ISPR की जानिब से इस पर रद्द-ए-अमल आया तो वो भी कुछ गलत नहीं था। ऑल्दो कि वो डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से आ जाता तो ज़्यादा बेहतर होता। लेकिन बहरहाल फ़ौज में ये बात एक बड़ा ऑर्गेनाइज्ड और बड़ा डिसिप्लिन इदारा है, और वहाँ पर हमें ये बात नहीं ज़ेब देती कि इस किस्म की बातें जलसे जुलूसों में होनी चाहिए। और जो वहाँ से रिएक्शन आया कि फ़ौज में इस हवाले से गम गुस्सा है, आप इसको कंट्रोवर्शियल ना बनाएं, तो ये बिल्कुल जस्टिफाइड था एक हद तक। लेकिन अब जो ख्वाजा रफ़ीक साहब ये बात कर रहे हैं, क्या इस पर भी कोई रद्द-ए-अमल आएगा? क्या इसको भी ये बात होगी कि आप मुतनाज़ा बना रहे हैं? और सबसे बढ़कर ये कि आप बता रहे हैं कि आपने रजीम चेंज क्यों हुआ। आप ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत क्यों हटाई गई। यानी आप अपनी बात से और अपने झूठ को आश्कारा कर रहे हैं कि आप महंगाई की वजह से, यानी महंगाई बढ़ जाने की वजह से आप आए थे, आप आवाम के दुख दर्द के लिए आए थे। आपने अपनी बातों से, ये कोई और इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, आपके अपने रहनुमा लगा रहे ये इल्ज़ाम, और ये इंकशाफ पहले खुर्रम दस्तगीर साहब कर चुके थे, अब ख्वाजा साद रफीक साहब ये कर रहे हैं कि फौज में अहम तैनातियां होनी थी। और भी सुन लेते हैं। जुडिशरी में खराबी पैदा होनी थी, और फिर उसके बाद ये प्रोजेक्ट इमरान के सहूलतकार मिल के हमला करते हैं 73 के आईन पे। और प्रोजेक्ट इमरान के सहूलतकार मुझे बताएंगे? मुझे कौन बताएगा? ये सवाल है मेरा तमाम मुताल्लिका इदारों से, तमाम मुताल्लिका शख्सियात से, तमाम शख्सियात से, तमाम करता और दरता से कि इस पर रिएक्शन दें और हमें बताएं कि इमरान खान के प्रोजेक्ट इमरान खान के सहूलतकार कौन है। और हमें यह भी बताएं कि उन्होंने कहा कि जुडिशरी में खराबियां पैदा होनी थी, जुडिशरी में खराबियां कौन पैदा करता? फौज में अहम तैनातियां होनी थी, उसका बिगाड़ कौन लेकर आता? वफाकी पार्लिमानी हैसियत को बदलते और मुल्क में एक रिमोट कंट्रोल का सदारती निज़ाम लेके आते। अब ये किसकी ख्वाहिश थी, ये हमें कौन बताएगा कि मुल्क में सदारती निज़ाम आए? क्योंकि जब हमने ये बात इमरान खान से पूछी थी फ़ौज में अहम तैनाती के हवाले से भी, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बनाए जाने के हवाले से थी, तो उन्होंने कहा कि मैंने तो अभी इस पर सोचा ही नहीं था और ना मैंने ऐसी किसी ख्वाहिश का इजहार किया था। अब अगर उनकी तरफ से डिनाइल आ गया है तो फिर हम लाजिम है कि अभी की अपोजिशन इसको क्लियर करे, इसको क्लैरिफाई करे कि कौन ये चाहता था कि फ़ौज में अहम तैनातियाँ इमरान खान करें, कौन जुडिशरी में बिगाड़ चाहता था, और कौन फ़ौज में अहम तैनाती के अलावा रजीम चेंज की साजिश में हिस्सा बना, और कौन ये चाहता था कि जी सदारती निज़ाम मुल्क में नाफिज हो जाए, कौन ये चाहता था
کہ EVM کے تحت جو ہے وہ 2/3 اکثریت عمران خان صاحب کو دلائی جائے. تو یہ روز ایک نیا پینڈورا باکس کھولتا ہے جو کہ بڑے افسوس کی اور بڑے تکلیف کی بات ہے. ہم اس پروپیگنڈا مہم سے آگے نہیں بڑھتے, ہم اس پروپیگنڈا باکس سے آگے نہیں نکلتے, ہم اس کنٹروورسی سے آگے نہیں نکلتے. ہمیں حکومت وقت سمجھاتی ہے کہ جی یہ وقت سیاست کا نہیں ہے, اس وقت عدم استحکام کا نہیں ہے, یہ وقت ہے کہ آپ کو ملک میں استحکام چاہیے. لیکن کیا ملک میں ایسے استحکام ہوگا کہ جب عمران خان ایک سیلاب زدگان کے لیے فنڈ ریزنگ کے لیے ٹیلی تھون کرتے ہیں تو چینلز پہ وہ ٹیلی تھون دکھائی نہیں دی جاتی. آپ ایسے اس ملک میں استحکام لے کر آئیں گے؟ یہ بڑی عجیب سی باتیں ہیں اور یہ بڑی عجیب سی چیزیں ہیں, اور یہ ہم نے زندگی میں اپنی تاریخی سفر میں نے کبھی کم از کم جو میرا کریئر رہا, پروفیشنل کریئر, اس میں نے یہ کبھی نہیں دیکھی. لیکن بہرحال یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو اب یہ پوری چیزیں کھل کر سامنے آنے چاہیے. کوئی نہ کوئی تو آئے سامنے اور قوم کو اعتماد ملے اور سچائی بتائے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ کم از کم اس جھوٹ کا چہرہ بے نقاب ہو گیا جو عوام کے دل پہ ہاتھ رکھ کے اور عوام کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ کے یہ بتایا جاتا تھا کہ جی ہم تو آپ کے لیے آئے, ملک ڈوب رہا تھا ہم اس لیے آئے, مہنگائی بہت تھی ہم اس لیے آئے, عوام پریشان تھی ہم اس لیے آئے, بے روزگاری تھی اس لیے آئے, معیشت خراب تھی اس لیے آئے. نہ کریں, عوام کو دھوکے میں مت رکھیں, عوام بہت زیادہ باشعور ہو گئی ہے. اب میں آگے بات کر لیتی ہوں جنرل امجد شعیب صاحب کی. جنرل امجد شعیب صاحب کو جس وقت ہم نے فون کیا نمبر بند تھا, پھر لیٹ نائٹ میری ان سے گفتگو ہوئی, میں نے ایک دفعہ پھر ٹرائی کیا تو بہرحال ان کا نمبر آن تھا, انہوں نے اٹھایا. ان کا کہنا یہ تھا, میں کوٹ اینڈ کوٹ بتا رہی ہوں, کہ ان کو اس وقت تک FIA کا نوٹس ریسیو نہیں ہوا تھا. ہی واز سم ویئر ان اسلام آباد. جب ان کے گھر سے ٹیلی فون آیا کہ جی FIA کا نوٹس وصول ہو گیا, انہوں نے کہا کہ جی آپ اس ریسیو کر لیں اور مجھے اس کی کاپی واٹس ایپ کر دیں. انہوں نے اس پر ڈیٹ دیکھی تو وہ 30 سپٹمبر کو ان کو بلایا گیا تھا. وہ والنٹیئرلی خود ہی چلے گئے کہ جی میں اسلام آباد میں ہوں. انہوں نے کسی کو فون کیا, ان کا جی میں ابھی آنا چاہتا ہوں, ان کا آ جائے. 4 سے 5 لوگ وہاں پر بیٹھے تھے. انہوں نے ان سے سوال جواب شروع کیے اینڈ اٹ ٹک مور دین 3 hours. ان سے ادھر ادھر کے آپ نے یہ کیا, اچھا رسپیکٹ اپنی جگہ تھی, انہوں نے کہا کہ رسپیکٹیو وے میں بات کر رہے تھے, کوئی ابیوزو لینگویج یا ابیوز نہیں کیا. ان سے کہا کہ جی آپ بتائیں آپ کو کون بتا رہا ہے, آپ کو کیسے فیڈ ہو رہا ہے, آپ نے یہ خبر دے دی. انہوں نے اپنی پوری دوبارہ سے وہ لنک دکھایا, ساری چیزیں دکھائی. ان کا نہیں ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ آپ نے یہ خبر کی ہے, اس سے بڑا یہ ہو گیا, بڑا وہ ہو گیا, آپ کو احتیاط کرنی چاہیے, آپ نے اتنا بڑا الزام لگایا ہے, آپ کے ساتھ کون کون رابطے میں ہے, آپ سے کون کون کانٹیکٹ کرتا ہے, آپ کو یہ خبریں کون دیتا ہے. مطلب بالکل وہی والی سچویشن تھی کہ آپ نے ایک کوئی دشمنی جاسوس پکڑ لیا ہے, ایک ملک دشمن جاسوس پکڑ لیا ہے, اور اس کو سامنے بٹھانے کے بعد آپ اس سے انٹروگیشن کر رہے ہیں. آپ کو سوچنا چاہیے تھا, 10 دفعہ سوچنا چاہیے تھا اس قسم کے سوال جواب ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل سے کرتے ہوئے. اور وہ لیفٹیننٹ جنرل جو کہ بڑی اچھی ایک ریپوٹیشن رکھتے ہیں, ان کے ساتھ آپ اس قسم کے کوشچننگ کر رہے تھے. دیٹ از سو بیڈ اینڈ دیٹ از سو ہیوملیٹنگ. پھر جب انہوں نے اپنے موبائل پہ کھول کے اپنے وہ لنک دکھائے, ونس ہی شوڈ دیم, تو ہی سیڈ کہ کین وی سی دس موبائل, تو انہوں نے کہا جی آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں. ان کے ہاتھ سے موبائل لے لیا گیا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اس کا ڈیٹا چیک کر سکتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ بالکل کر سکتے ہیں. میرے موبائل میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو مجھے میری ایسی پرائیویسی جس سے میری کمپرومائز ہو رہی ہو, یا ایسی کوئی ہڈن چیز جو میں آپ لوگوں سے چھپانا چاہتا ہوں. ان سے وہ موبائل لے لیا گیا. موبائل لے کر 1 گھنٹے کے لیے وہ موبائل ان سے لیا گیا. پورا انہوں نے اس کا فورینزک کیا. آئی ڈونٹ نو واٹ دے ہیو ڈن ود دیٹ سیل, بٹ ہی ٹک آل دا ڈیٹا, ہی ٹریسڈ آل دا ڈیٹا, اور اس کے بعد وہ فون ان کو واپس دے دیا گیا. پھر ان کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ اس پہ ایک معافی نامہ لکھ کر دے دیں. انہوں نے کہا جی معافی نامہ کس چیز کا؟ انہوں نے کہا کہ جی آپ اس پہ سوری کر لیں. انہوں نے کہا سوری کس چیز کا؟ انہوں نے کہا بھئی میں نے یہ بتایا کہ انٹرنیشنل میڈیا میں یہ چیز رپورٹ ہوئی ہے, اس قسم کی خبریں مارکیٹ میں آ رہی ہیں. پھر انہوں نے کہا شیریں مزاری تو کوئی سورس نہیں ہے. ان کا فار یو probably she is not, for me she is, because she has been a integral part of previous government, plus she has been a human rights minister. تو ان کا اگر وہ یہ بات کر رہی ہیں اور ایک پارٹی میں بھی ان کی ایک اچھی پوزیشن ہے, اور اگر وہ یہ بات کر رہی ہیں کہ جی فورن آفس اس پر اپنا موقف دے دے, اور ان کی اسی ڈیمانڈ کو میں لے کر آ رہا ہوں کہ جی اگر یہ خبریں اس قسم کی آ رہی ہیں تو بجائے اس کے کہ انسرٹینٹی ہو, آپ ایک کیٹیگوریکلی فورن آفس اس پہ اپنا موقف دے دے. اینڈ دے ہیو ڈن اٹ, دا فورن آفس ڈیڈ دس. جب انہوں نے کر دیا تو میں مطمئن ہو گیا. لیکن اس ساری ایپیسوڈ کا اصل میں مقصد کیا تھا؟ کیا اس ساری ایپیسوڈ کا مقصد جنرل امجد شعیب صاحب کو ہراس کرنا تھا, یا ان جیسے دیگر کو پیغام پہنچانا تھا؟ سوال چھوڑے جا رہی ہوں, جواب کو ڈھونڈ لیجیے گا. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.